الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم صدق الله العلي العظيم معزز السامعين الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين میں نے آپ کے سامنے سورۃ تکاثر کی تلاوت کی اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتے ہیں الہاکم التکاثر تمہیں غافل کر دیا بہت زیادہ مال کی خواہش نے حتی زرتم المقابر یہاں تک کہ پہنچ گئے قبروں میں کلا سوف تعلمون ہرگز نہیں تم جلدی جان لوگے ثم کلا سوف تعلمون پھر ہرگز نہیں تم جلدی جان لوگے کلا لو تعلمون علم الیقین ہرگز نہیں اگر تم جانتے یقین علم تو آخرت سے غافل نہ ہوتے لترون الجحیم تم ضرور دیکھو گے جہنم کو ثم لترونها عین الیقین تم ضرور دیکھو گے اسے یقین کی آنکھ سے ثم لتسألن یومئذ عن النعیم پھر تم سے ضرور سوال کیا جائے گا اس دن نعمتوں کے بارے میں اس صورت میں آخرت سے غفلت کا ذکر ہے آخرت سے غفلت کی وجہ دنیا سے محبت کرنا ہے جس کے بارے میں انسان کو خبردار کر دیا گیا ہے اللہ سبحانہ وتعالی کی نعمتیں امتحان کا ذریعہ ہیں جس کے بارے میں آخرت کے دن جواب دہی کرنی ہوگی انسانوں کی اکثریت آخرت سے غافل رہتی ہے غفلت کی بڑی وجہ دنیا سے محبت کرنا ہے دنیا کی محبت اور مال کا لالچ انسان کو موت تک بڑھتا رہتا ہے دنیا کے مقابلے میں آخرت زیادہ قیمتی ہے جس کی واضح حقیقت موت پر واضح ہو جائے گی انسان موت کو بھول جاتا ہے اور قبر کی سختیوں اور تنگیوں کو بھول بیٹھتا ہے اور صرف مال و متاع کی خواہش میں لگ جاتا ہے جبکہ اللہ سبحانہ وتعالی کا فرمان ہے کل نفس ذائقۃ الموت ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی فرمایا کہ دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے یا جیل خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے جس نے اس دنیا میں اپنی نفسانی خواہشات کی قربانی دی اس کا ٹھکانہ تو جنت ہے اور قرآن پاک میں اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک غادیۃ مرضیہ وادخلی فی عبادی وادخلی جنتی اے نفس مطمئنہ واپس لوٹ اپنے رب کی طرف تو اس سے راضی وہ تجھ سے راضی اور داخل ہو جا میرے خاص بندوں میں اور داخل ہو جا میری جنت میں سبحان اللہ لیکن اس کے برعکس جس نے مال و متاع کی خواہش میں حرص و حوث میں زندگی گزاری وہ سمجھ لے کہ اس کا ٹھکانہ تو جہنم ہے قرآن پاک میں ایک جگہ اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید اگر اللہ کے شکر گزار بندے بنو گے تو اور نعمتوں سے نوازوں گا اور اگر کفرانِ نعمت کرو گے تو جان لو اللہ سبحانہ وتعالی کا عذاب بہت زیادہ شدید ہے تو اللہ کے عذاب سے ڈرنا چاہیے اور قبر کی سختی اور تنگیوں سے قبر کی تیاری کرنی چاہیے ورنہ وہ قبر ہماری پسلیوں کو توڑ دے گی نرم بستر کی جگہ سخت پتھریلی زمین ہوگی اللہ اکبر وہ آسائشوں کی جگہ آنکھ ہمارا مقدر ہوگی استغفراللہ اے اللہ مجھے معاف کر دے کاش کہ ہم اپنی زندگی رب تعالیٰ کے حکم کے مطابق گزارنے والے بن جائیں اور اپنے رب کے ان بندوں میں شامل ہو جائیں جو اس کے خاص شکر گزار بندے ہیں اور ہمیں ایک دوسرے کو سچی وعظ و نصیحت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو سچی پکی توبہ نصیب فرمائے آمین ثم آمین بجاہ النبیین و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ